Assalamu alaikum. My name is Awais Aftab Bhatt and I'm a CSS and PMS qualifier. I also write for CSS academic magazines and I also teach CSS English essay and Pressy. अच्छा जी, आज की वीडियो में हम बात करेंगे FIA की सीट्स के बारे में जो रिसेंटली अनाउंस की गई हैं. अभी उनकी आई थिंक एप्लीकेशन डेट भी रहती है 20 दिसंबर तक शायद है उनकी डेट. आप अप्लाई कर सकते हैं. असिस्टेंट डायरेक्टर की पोस्ट आई है जो कि 17th ग्रेड की है और FI इंस्पेक्टर की पोस्ट आई है. मैंने कोशिश की है कि इस वीडियो के लिए बहुत ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन ली जाए विच कम स्ट्रेट फ्रॉम द हॉर्स माउथ, और जो भी इसके बारे में बातें हैं वो आपको ऑथेंटिसिटी के साथ बताई जाएं. ठीक है. अच्छा, सबसे पहले देख लें कि FIA एक फेडरल गवर्नमेंट का इदारा है और इसका वाइट कॉलर क्राइम को, साइबर क्राइम को, इन चीज़ों को ये देखती है एजेंसी. और ये एक अच्छी पावरफुल सीट है. आई थिंक CSS के कुछ टॉप ग्रुप्स के साथ भी, टॉप ग्रुप्स छोड़ के इसका मवाजना किया जाता है. एंड द पीपल हु गो फॉर CSS और PMS दे आर इक्वली ईगर टू गो फॉर सच सीट, FIA की जो सीट है. ठीक है. अच्छा, सबसे पहले बात की जाए कि इसमें क्या मराहिल होंगे. सबसे पहले तो अभी आप अप्लाई कर देंगे 20 दिसंबर तक. आप अगर एलिजिबल हैं तो आप अप्लाई कर देंगे. आप बैंक में फ़ी जमा करवा के ऑनलाइन अप्लाई कर देंगे. उसके बाद आपका कोई 3 से 4 माह के बाद ये टेंटेटिव डेट देंगे. एप्लीकेशन में ही लिखा होगा, बल्कि इसके ऐड में लिखा होगा कि टेंटेटिव डेट इसकी क्या है. दैट वुड बी फरवरी और मार्च, और उसमें भी 1 माह ऐड कर लें तो 3 से 4 माह के अंदर अंदर आपका जो है ये टेस्ट हो जाएगा, कंडक्ट हो जाएगा. इसको कहते हैं वन पेपर टेस्ट, स्क्रीनिंग टेस्ट कह लें इसको, जो MCQ बेस्ड होगा. ठीक है. 100 मार्क्स का टेस्ट होगा. उसकी सिलेबस की कंपोजिशन कुछ इस तरह से होगी कि 20 मार्क्स की उसमें इंग्लिश होगी, 20 मार्क्स की. बाकी जो 80 मार्क्स हैं उसको 5 हिस्सों में आप डिवाइड कर लें. उसमें पहला हिस्सा है जनरल साइंस. दूसरा हिस्सा है उसमें करंट अफेयर्स, इस्लामियात, पाक अफेयर्स, उसके अलावा मैथमेटिक्स, बेसिक मैथमेटिक्स, और FIA का जो एक्ट है 1974 का. तो नॉर्मली जितनी दफ़ा भी इसकी पोस्ट आई है उसमें सिलेबस इसका यही होता है. ये मतलब 20 मार्क्स इंग्लिश के अलावा इसमें ये चीज़ें होती हैं. तो 100 मार्क्स का ये स्क्रीनिंग टेस्ट बन जाता है. अच्छा, यहाँ पे ये बात काबिल ज़िक्र है कि ये स्क्रीनिंग टेस्ट सिर्फ आपको अगले मरहले तक पहुँचाने के लिए है, सिर्फ शॉर्ट लिस्टिंग के लिए है. जब आप इसको क्लियर कर जाएंगे, मतलब अगर वो 10 लोग, सीट्स क्योंकि कम हैं, असिस्टेंट डायरेक्टर की सीट्स कम हैं और इंस्पेक्टर्स की ज़्यादा हैं, तो एक सीट के लिए अगर ये 8 लोग शॉर्ट लिस्ट करते हैं या 10 लोग शॉर्ट लिस्ट करते हैं, तो असिस्टेंट डायरेक्टर की अगर 10 सीटें हैं तो उसके लिए 100 बंदा शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा. ठीक है, एक अंदाज़ा है. और इंस्पेक्टर्स के लिए भी इसी तरह से होगा. तो ये शॉर्ट लिस्टिंग तक जाके स्क्रीनिंग का रोल ख़त्म हो जाएगा. उसके बाद आप जाएंगे डिस्क्रिप्टिव टेस्ट की तरफ. डिस्क्रिप्टिव टेस्ट में आपकी 40 मार्क्स की इंग्लिश होगी. इंग्लिश का आपने छोटा ब्रीफ सा ऐसे लिखना होगा 40 मार्क्स का. 20 मार्क्स की इस्लामियात, 20 मार्क्स का पाक अफेयर्स, 20 मार्क्स का करंट अफेयर्स. उसका सिलेबस उन्होंने बताया होगा. मतलब जो लास्ट टाइम FIA का टेस्ट लिया गया है उसमें इस्लामियात का सिलेबस था बेसिक फेथ्स, जो इस्लामी अकायद हैं, और उसके अलावा इस्लामिक पॉलिटिकल, इकोनॉमिक एंड सोशल सिस्टम्स. इस तरह का सिलेबस 4-5 टॉपिक उन्होंने बताए होते हैं. उन्हीं में से सवाल आता है. पाक अफेयर्स में सिलेबस दिया होगा कॉन्स्टिट्यूशनल एंड पॉलिटिकल हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, क्या इसकी हिस्ट्री रही है, पाकिस्तान की इकोनॉमी, इस तरह के टॉपिक्स दिए होंगे. उनमें से एक सवाल आ जाएगा. और करंट अफेयर्स में से CPAC, इंडो US रिलेशंस, पाक US रिलेशंस, इस तरह के 4-5 टॉपिक्स होंगे. उनमें से एक सवाल आ जाएगा. बट डिस्क्रिप्टिव इज़ द नेक्स्ट स्टेप. वो 100 मार्क्स का होगा और उसमें क्वालिफाइंग मार्क्स होंगे 40. ये दूसरा मरहला हो गया. तीसरा मरहला है इंटरव्यू के 200 मार्क्स है. आप देखें कि डिस्क्रिप्टिव से डबल वेटेज है इंटरव्यू की. मतलब इंटरव्यू के हाथ में बहुत ज़्यादा उसके पास लिबर्टी है कि वो आपको सिलेक्ट करे या रिजेक्ट करे. तो 200 मार्क्स का इंटरव्यू है और 101 उसमें क्वालिफाइंग मार्क्स हैं. ठीक है. तो 200 में से 101 से ज़्यादा ही आपने लेने हैं. फिर फाइनली जो टोटल 300 मार्क्स बन गए इंटरव्यू के और डिस्क्रिप्टिव टेस्ट के, स्क्रीनिंग के नहीं. ठीक है.
ان 300 میں سے جو ٹاپ کے لوگ ہوں گے ان کو ریکمینڈ کر دے گا FPSC. ٹھیک ہے، تو یہ ایک پروسیس میں نے آپ کو بتا دیا. اس میں آپ کے پھر ڈاکومنٹس بھی سبمٹ ہوں گے، آپ کا سائیکولوجیکل بھی تھوڑا سا ٹیسٹ ہوگا. یہ مراحل اس میں ہیں، لیکن وہ دے ڈونٹ ہیو مچ بیئرنگ آن دا سلیکشن پروسیس. مارکس والی چیزیں یہی ہیں. ٹھیک ہے، تو اب یہ اس کا طریقہ کار ہے. اس میں اب نیکسٹ سوال جو ہماری ویڈیو کا ٹائٹل بھی ہے کہ اس کی سیلری کیا ہوتی ہے FIA کی. FIA کی سیلری جی 17 اسکیل ہو یا 16 اسکیل ہو، وہ نارمل جو گورنمنٹ امپلائیز کی سیلری ہے، فیڈرل گورنمنٹ کے امپلائیز کی 17 اسکیل میں سیم سیلری ہوگی. اس کے علاوہ ان کے 3-4 قسم کے الاؤنسز ہیں. اب اس میں وہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ کسی کو وہ سارے الاؤنس ملیں گے، کسی کو 3 ملیں گے، کسی کو 2 ملیں گے، وہ ڈپینڈ کرے گا. ایک ان کا ہوتا ہے جی FIA الاؤنس وچ از 20% آف بیسک سیلری. دوسرا ان کا ہوتا ہے اینٹی آرگنائزڈ کرائم الاؤنس وچ از 50% آف بیسک سیلری. تیسرا ان کا ہوتا ہے TADA کا فکسڈ الاؤنس. اور چوتھا ان کا ہوتا ہے منتھلی انویسٹیگیشن الاؤنس. تو یہ کچھ الاؤنسز ہیں جو کہ FIA کی سیلری کو ذرا ہینڈسم سیلری بنا دیتے ہیں ایز کمپیئر ٹو ریگولر سیلری آف BPS 17 اور 16. ٹھیک ہے جی، تو یہ سیلری کے بارے میں کلیریفیکیشن آ گئی. اس کے علاوہ آپ دیکھتے ہیں کہ اس ٹیسٹ کی تیاری کیسے کی جائے. تیاری کے لیے آپ دیکھیں کہ جو 1 پیپر MCQ کو تیار کرنے کا طریقہ کار ہے، آپ انگلش کے گرامر کے رولز ریوائز کریں. گرامر آپ کی اچھی ہو، آپ کی سینٹینس اسٹرکچرنگ اچھی ہو، کریکشن ایرر کریکشن کی پریکٹس کریں، پریپوزیشن کو آپ نظر سے گزاریں. آپ سینونیمز اینٹونیمز کو یاد کریں ڈیلی بیسس پہ. 3-4 ماہ کا ٹائم تو ہے آپ کے پاس. اسلامیات میں آ جائیں یا پاک افیئرس میں آ جائیں تو اس میں زیادہ سے زیادہ MCQs تیار کریں. آپ کے سورسز، آپ کی کاروان کی بک ہے، آپ کی جنرل انٹرنیٹ پہ فائلز پڑی ہیں ڈفرینٹ. آپ کے پاس آپ کی بکس پبلش ہو جائیں گی کچھ دنوں میں. کافی سارے پبلشرز ول رش ان ٹو پبلش دیئر بکس. ان میں سے کوئی بک اٹھا لیں. زیادہ سے زیادہ کوشش کریں MCQs تیار کرنے کی. اچھا، CSS کے پاس پیپرز میں سے بھی ان کے MCQs دیکھیں، اور پاک MCQs کی ویب سائٹ ہے وہاں سے بھی دیکھیں. اور پاس پیپرز آف FPSC جو ان کا ڈیٹا بینک ہے اس کی ایک بک لے لیں، وہاں سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. تو اس میں سے آپ کا جنرل سائنس کا پورشن، اسلامیات کا پورشن، پاک افیئرس کا پورشن کور ہو جائے گا. اس کے علاوہ آپ نے کرنٹ افیئرس کے لیے ڈیلی اخبار بھی دیکھنا ہے، نیوز پیپر بھی دیکھنا ہے. اور فائنلی آپ میتھس کے لیے اپنا کوئی بھی بک لے لیں. 8th کلاس کی لے لیں. 8th کلاس کی آئی تھنک بہتر ہے. ادھر سے ریشو، بیسک میتھمیٹکس کی جو چیزیں ہیں، ریشو ہے، پرپورشن ہے، پرسنٹیج ہے، ٹھیک ہے، انہیریٹنس کے کویسچن ہیں، ان کو پریکٹس کریں. اور اس کے لیے ویب سائٹس بھی ہیں، ان کو دیکھیں. ٹھیک ہے، اس کے لیے آئی ایم ٹرائنگ ٹو ایک کوئی سلاٹ بنا رہا ہوں اپنے ٹائم میں کہ اس کا کوئی بیچ ہم سٹارٹ کر لیں، جیسا کہ ہم نے FBR انسپیکٹر کے لیے 2 بیچ کیے تھے. تو بٹ دیٹ از ناٹ شیور سو فار. تو اسی لیے میں آپ سب کے لیے، اوپن پبلک کے لیے گائیڈنس دے رہا ہوں کہ ان چیزوں سے آپ تیاری کریں. کوئی اس میں راکٹ سائنس نہیں ہے. جتنی اچھی آپ ٹائم لگائیں گے، جتنی ڈیڈیکیشن سے، موٹیویشن سے تیاری کریں گے، اتنا آپ کا رزلٹ اچھا آنے کے چانس ہوں گے. ٹھیک ہے، تو یہ اس کی تیاری کا طریقہ ہو گیا. ڈسکرپٹیو کی تیاری پہ بعد میں کبھی بات کر لیں گے، وہ تو ایک بعد والی سٹیج ہے نا. پروسیس ہی آپ کا 3 سے 4 ماہ میں پہلا ٹیسٹ ہوگا، پھر اس کے کوئی 6-8-10 مہینے بعد آپ کا رزلٹ آئے گا، پھر آپ کا ڈسکرپٹیو ہوگا، پھر اس کے کچھ ماہ بعد آپ کا انٹرویو ہوگا. تو کوئی 1.5 سال کا پروسیس تو کہیں بھی نہیں گیا. وہ ایون اٹ کین گو ایون فردر. تو یہ اس کی چیزیں ہیں. ابھی آپ تیاری سٹارٹ کر دیں. اپلائی کرنے کے بعد تیاری اپنی سٹارٹ کر دیں. اینڈ اسٹے موٹیویٹیڈ، اسٹے کنسسٹنٹ. انشاءاللہ یو ول بی ایبل ٹو ون دس سیٹ اف یو ورک ہارڈ. ٹھیک ہے، اسی کے ساتھ ایک اناؤنسمنٹ بھی ہے کہ ہمارا انگلش ایسے اور پریسی کا بیچ سٹارٹ ہو رہا ہے 2 ہفتے بعد. دیٹ از دا لاسٹ کریش کورس فار 2022. 2.5 منتھس کا یہ بیچ ہوگا. اس میں ہم تمام چیزیں اسٹارٹنگ فرام انٹروڈکشن، outline, introduction, argumentation, ideation, conclusion writing, everything will discuss in detail. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ پریسی رائٹنگ، کمپریہنشن سولوشن، آپ کا ٹرانسلیشن، کریکشن آف ایررز، یہ تمام چیزیں ہم انگلش ایسے اور پریسی کے حوالے سے ڈسکس کریں گے. اور اسکریننگ ٹیسٹ آپ کا CSS کا جو اسکریننگ ٹیسٹ ہے اس کے انگلش پورشن کو بھی ہم ڈسکس کریں گے. تو دوز ہو وانٹ ٹو انرول فار دیٹ، وہ دے کین وزٹ مائی Facebook پیج. اس پہ اس کا ایڈ موجود ہے اور کانٹیکٹ ڈیٹیلس بھی وہاں پہ بھی موجود ہے. میں یہاں پہ بھی ڈال دوں گا.
تو سو دس از آل فار ٹوڈے. ان چیزوں کے ساتھ اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز کے ساتھ ہم دوبارہ ملاقات ہوگی آپ سے. ابھی کچھ اچھی ویڈیوز آنے والی ہیں، جیسا کہ موسٹ اینٹیسپیٹیڈ ایسیز فار 2022، کون سے ٹاپکس آ سکتے ہیں، اس طرح کی چیزیں مجھے کافی کہا گیا ہے کہ اس پہ ویڈیو بنائیں. تو انشاءاللہ نیکسٹ ہم اس پہ گفتگو کریں گے. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.